لعن الكاذبين كما لعن غلام احمد القاديان. مجھے کہتے ہیں اچھے اچھے نیچے چلا چلتا میں روانہ ہو گیا. دو چار دن گزر گئے, مجھے کہتے ہیں قریب میں ایک ہمارا وہ مختار کار رہتا تھا, زمینوں کا کام نہیں کرتے لوگ زمینوں کا, تو وہاں لکھا ہوتا ہے متوفان ہاں متوفان ہاں. تو مجھے کہا یہ جو پٹواری ہے نا پٹواری, یہ بھی تجھ سے اور تیرے استاد سے زیادہ جانتا ہے. میں نے کہا یہ مرزا قادیانی سے بھی زیادہ جانتا ہے. مجھے کہتا ہے کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا تم کیا چاہتے ہو؟ کہا اس سے پوچھنے چاہتے. میں نے کہا چلو. چلے گئے پٹواری صاحب نے میں دیکھا, بڑا حیران ہوا کہ آپ کیسے, میں اسکول پڑھتا تھا حضرت سے کتابیں پڑھتا تھا, کیسے آنا ہوا ہے؟ میں نے کہا ایک مسئلہ اس کا ہے ایک میرا ہے, یہ بھی آپ سے پوچھنے آئے میں بھی پوچھنے آیا ہوں, میرا ایک ہے دوسرا نہیں ہے. کہا آپ پہلے پوچھیں. میں نے کہا غلام احمد قادیانی کون تھا؟ کہا کافر مرتد تھا, بڑا بےمان گزرا ہے, ٹٹی میں مرا ہے. میں نے کہا میرا ہو گیا. میں نے کہا اب تو پوچھ, کہ میں نے پوچھتا. میں نے کہا پوچھنا, اگر وہ کہے گا کہ وہ توفہ کا مانا مرا ہوا تو میں کہوں وہ پہلے بھی اس کا مانا ہے, جس نے یہ پیدا کیا ہے اس کے بارے میں ہی پٹواری کا قول ماننا پڑے گا. وہ قادیانی مجھے کہتا ہے بڑا خطرناک مولوی نکلے گا. میں نے کہا جیسے خطرناک قادیان آیا تھا, جس نے ہندوستانی ہو کر کے اتنا جھوٹ بولا ہے کہ پورا جہاد اتنا جھوٹ نہیں بول سکے. تو ڈرے نہیں, یہ ہمارا مسئلہ کبھی ہے. امام الحسن مولانا انور شاہ نے اس پر لگاتار دو کتابیں لکھی, عقیدت الاسلام فی حیات عیسیٰ علیہ السلام. اس آیت کے ذیل میں پاکستان کے شیخ الاسلام اور دارالعلوم دیوبند کے سابق متکلم مفسر مولانا شبیر احمد عثمانی نے لکھا ہے کہ میری نظر میں علامہ فقید المثال قطب الاقطاب ہمارے مخدوم مولانا محمد انور شاہ نے جو کتاب لکھی ہے عقیدت الاسلام, علماء اس سے فائدہ اٹھائے, یاقوت اللال سے بھری ہوئی کتاب ہے, اس کی نظیر پوری امت میں نہیں. اللہ جب فرمایا اللہ نے عیسیٰ میں فوت کروں گا تجھ کو, یعنی بعد میں, یا اٹھا رہا ہوں اور اٹھاتا ہوں اپنے پاس, وہ مُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور پاک کرنے والا ہوں آپ کو ان لوگوں سے جو کافر ہیں, بچاؤں گا, وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, اور بنانے والا ہوں ان لوگوں کو جنہوں نے آپ کا اتباع کیا اوپر ان کے جو کافر ہیں قیامت کے دن تک. تم میں الیہ مرجعوں کو, پھر میری طرف پلٹو گے, فاحکم بینکم, پر فیصلہ کروں گا تمہارے درمیان, فیما کنتم فیہ تختلفون, ان مسائل میں جن میں تم اختلاف کرتے تھے. فاما الذین کفروا, وہ لوگ جو کافر ہیں, فاعذبہم عذابا شدیدا, ان کو سزا دوں گا سزا سخت, دنیا و آخرت میں, وما لہم من ناصرین, نہیں ہوگا ان کے لیے مددگار. واما الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور وہ لوگ جو ایمان لے اور عمل کیے نیک, فیوفیہم اجورہم, پورا دے گا ان کو اجر, واللہ لا یحب الظالمین, اللہ پسند نہیں کرتا ظالموں کو. ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم, یہ پڑھتے ہیں آپ پر آیتیں اور نصیحت حکمت آموز. ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم, انہوں نے اشکال کیا تھا نجرانیوں نے کہ آپ کہتے ہیں کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے نہیں, تو وہ کس کے بیٹے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہ تو خدا کی قدرت سے پیدا ہے. تو مجرانیوں نے کہا کہ ایسا کوئی اور ہے, تو جواب آیا بے شک مثال عیسیٰ علیہ السلام کی اللہ کے ہاں مانن آدم کے ہیں, بلکہ آدم تو اس سے بھی زیادہ ہے, کیونکہ عیسیٰ کی ماں تو ہے باپ نہیں, ماں تو ماں باپ دونوں نہیں. خلقہ من تراب, پیدا فرمایا اس کو مٹی سے, ثم قال له كن فيكون, پھر فرمایا ہو جا, پس وہ ہونے لگے. الحق من ربک, یہ دو ٹوک فیصلہ تیرے رب کے ہاں سے, فلا تکن من الممترین, پس مت بنیے شک کرنے والوں میں سے, کیونکہ حضرت عیسیٰ کے تو صرف والد نہیں ہے اور حضرت آدم کے نہ والد ہیں نہ والدہ ہے, اور مائی حوا ان کے تو والد ہیں اور ماں نہیں ہے,
پسلی آدم سے پیدا ہے، بغیر ماں باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہے آدم، بغیر ماں کے پیدا کر سکتے ہوا، تو بغیر باپ کے پیدا کیا عیسیٰ مسیح. فمن حاجک فیہ من بعد ما جاک من العلم، بس جو جھگڑا کرے آپ سے اس بارے میں بعد اس کے کہ آپ کو آ گیا علم، فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، آپ فرمائیے آ جائیے پکاریے، پکارتے ہیں ہم اپنے بیٹوں کو تم اپنے بیٹوں کو، ونساءنا ونساءکم اپنی عورتوں کو تم اپنی عورتوں کو، وانفسنا وانفسکم ہم خود بھی آئیں گے تم بھی آؤ. ثم نبتهل، پھر التجا کریں گے، فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، تاکہ ڈال دے اللہ اپنی لعنت جھوٹوں پر. چنانچہ اس مضمون کے بعد آپ نے فاطمہ و حسن حسین کو تیار کیا اور نجران کے لوگوں سے کہا کہ مناظرہ بہت ہوا، اب مباہلہ کریں گے. انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور فیصلہ کیا کہ اگر ہم نے اس نبی کے خلاف سوچا بھی تو ہم تو ہم ہمارے گھر اور وہاں بال بچے و خاندان وہ بھی جلس جائیں گے. نبی پر حق ہے لیکن ایمان نہیں لا سکتے، اور آپ کے ساتھ وعدہ کیا کہ ہم تاوان کفر دیں گے، یعنی جزیہ دینے کا عہد کیا. ان ھذا لہو القصص الحق، بے شک یہ بیان دو ٹوکے، قصص بیان کو کہتے ہیں، قصے کی جمع قصص ہے، قصص نہیں ہے، قصص بنا بیان اور قصے کی جمع قصص، بے شک یہ بیان دو ٹوکے. وما من الہ الا اللہ، نہیں یہ حجت روا مگر ایک اللہ، وعد اللہ لہو العزیز الحکیم، بے شک اللہ غالب اور حکمت والے ہیں. فَإِن تَوَلَّوْا، پس اگر انہوں نے منہ موڑا، فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ، بس بے شک اللہ خوب جانتے ہیں فسادیوں کو. انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو شرپسندی کا سبب بنایا. آج بھی میلاد کے نام پر جلوس نکالتے ہیں، پھر جہاں ان کا جی چاہتے ہیں وہاں پر اپنی بدماشی کا مظاہرہ کرتے ہیں. وہ اللہ ان فسادیوں کو خوب جانتے ہیں. قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ، آپ فرمائیے اے اہل کتاب آؤ اس کلمے کی طرف، سوائم بیننا و بینکم، جو ایک جیسا ہے ہمارے اور تمہارے درمیان. اللہ نعبد الا اللہ، کی عبادت نہ کرے مگر ایک اللہ کی، یہ لا الہ الا اللہ ہے. ولا نشرک بھی شیئا، اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہرائے کسی کو. ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور نہ بنائے بعض ہمارے بعض کو خدا کے سوا شریک. ارباب رب کی جمع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ادیب نے حاتم نے کہا تھا کہ ہم تو عیسائی رہے لیکن ہم نے کبھی بھی کسی کو خدا کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرایا، یہ قرآن کیا کہتا ہے؟ تو آپ نے کہا ان کے کہنے سے حلال و حرام کرتے تھے یا نہیں؟ تو انہوں نے کہا یہ تو ہوتا تھا، کہ یہی تو ہے. اتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. ابن جریر نے اپنی تفسیر میں ادھر امام اعظم اور شاگردوں پر اعتراض کیا ہے کہ مذہب حنفی کی تو بنیاد قیاس پر ہے اور ان کے لیے آیت سے مشکلات پیش آئیں. فقی الامہ مولانا مفتی محمود نے اپنی تفسیر میں جواب دیا ہے کہ ابن جریر کا یہ کہنا قیاس کے شرعی حیثیت سے بے خبری ہے. قیاس ثابت ہے بالقرآن و سنہ، اس لیے اس سے پیدا ہونے والے مسائل بھی دوسرے درجے کے یقینی ہیں، دوسرے درجے کے. تفصیل کسی اور مقام پہ کر لیں گے. فَإِن تَوَلَّوْا، پس اگر انہوں نے منہ موڑا، فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، بس کہو گوارو ہم مسلمان ہیں. یا اہل الکتاب، یا کتابیوں، لم تحاجون فی ابراہیم، کیوں جھگڑتے ہو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں؟ اپنے آپ کو ابراہیمی کہتے تھے. وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدہ،
نہیں اتاری گئی تورے تو انجیل مگر حضرت کے بعد. افلا تعقلون, یا تم عقل نہیں رکھتے. اس کو کہتے ہیں محاجہ بالباطل, ناحق لڑائی کرنا. ہاں تم ہاؤلاء حاججتم فیما لکم بھی علم, ہاں تم وہ لوگو کہ جگڑتے ہو اس میں جس میں تمہیں کچھ علم ہے. فلم تحاجون فیما لیس لکم بھی علم, کیوں جگڑتے ہو ان چیزوں کے بارے میں جس کا تمہیں پتہ ہی نہیں. واللہ یعلم, اور اللہ جانتے ہیں. وانتم لا تعلمون, اور تم نہیں جانتے. ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما, نہ تے ابراہیم علیہ السلام یہودی نہ نصرانی, لیکن تے یکسو مسلم, پکے مسلم. وما کان من المشرکین, اور نہ تھے وہ مشرکین میں سے. وہ اپنے آپ کو ابراہیم ہی کہتے تھے اور پیغمبر اور صحابہ کو نہیں مانتے تھے. جواب, ان اولا الناس بابراہیم للذین اتبعوه وهذا النبی, بے شک قریب ترین لوگوں میں ابراہیم علیہ السلام کے وہ لوگ جنہوں نے حضرت کا اتباع کیا, اور یہ پیغمبر. والذین آمنوا, اور مسلمان. واللہ ولی المؤمنین, اور اللہ خوب دوست ہے مسلمانوں کے. ودت طائفة من اہل الکتاب لو یضلونکم, چاہتا ہے گروہ اہل کتاب میں سے کہ تمہیں بے راہ کر دے. وما یضلون الا انفسهم وما یشعرون, اور یہ نہیں بھٹکاتے ہیں مگر اپنے آپ کو, اور یہ جانتے تک نہیں. یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ, اے اہل کتاب کیوں کفر کرتے ہو اللہ کی آیات کے ساتھ. وان تم تشہدون, اور تم گواہو. یا اہل الکتاب لم تلبسون الحق بالباطل, اے اہل کتاب کیوں ملاتے ہو حق کو باطل کے ساتھ. درود نہیں پڑھتے, درود نہیں پڑھتے, درود پڑھتے ہیں, تمہارا بنایا ہوا نہیں پڑھتے. وتکتمون الحق, اور حق چھپاتے ہیں. بزرگوں کو نہیں مانتے, بزرگوں کو بزرگ مانتے ہیں, خدا نہیں مانتے. وانتم تعلمون, اور تم جانتے ہو. وقالت طائفة من اہل الکتاب, کہنے لگا ایک گروہ اہل کتاب میں. آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار, ایمان لے آؤ اس شریعت پر جو اتاری گئی مسلمانوں پر دن کے شروع میں. وکفروا آخرہ, کفر کر لو آخر میں جا کے. لعلہم یرجعون, ہو سکتا ہے یہ واپس آ جائے. یہ ایک سازش بنائی اہل کتاب نے. صبح چلے جاؤ, کہہ دو ہم درس سننے آئے, شام کو گئے رہا میں مزہ نہیں آیا, پتہ نہیں کیا باتیں ہو رہی ہیں, تاکہ کچھ کمزور لوگ ٹوٹ جائے. تو صبح صبح آ جاتے تھے کہ واہ کیا مزہ آیا, کیا بہترین اسلام ہے, کیا پاک نبی ہے. شام کو کہتے ہیں ہم تو اس کو نبی مانتے ہی نہیں, آج کی باتوں سے پتہ چلا کہ یہ بالکل سچا نہیں ہے. معاذ اللہ. ولا تؤمنوا, اے مسلمانوں ایسوں پر باور مت کرو. الا لمن تبع دینکم, مگر اس کی جو تمہارے دین کا پورا تابع ہوا. یا انہوں نے اپنے لوگوں سے کہا کہ باقاعدہ ایمان نہ لانا جب تک مسلمان ٹوٹ کے نہ آئے. قل ان الہدا ہدی اللہ, آپ فرمائے بے شک ہدایت خدا کی ہدایت ہے. ان یؤتا, کہ دیا جائے. احد, کسی کو. مثل ما اوتی تم, مانے اس کے جو تمہیں دیا گیا. او یحاجوکم عند ربکم, یا جھگڑ لے تمہارے ساتھ رب کے حضور. قل ان الفضل بید اللہ, آپ فرمائیے فضل و احسان اللہ کے ہاتھ میں ہے. یوتی ہی میں یشا, دیتا ہے جس کو چاہے. واللہ واسع علیم, اللہ وسیع علوم والے ہیں. یختص برحمتہ من یشا, وہ خاص فرماتے رحمتوں میں جس کو چاہے. واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ بڑے فضل والے ہیں. ومن اہل الکتاب من ان تامنہ بقنطار یؤدیہ الیک, سب ایک جیسے نہیں ہے. ان اہل کتاب میں کچھ ایسے ہیں کہ اگر امانت رکھے اس کے پاس خزانہ سونے کا, لٹا کے رکھ دے تجھے.
وَمِنْهُمْ مَنْ کچھ ایسے بیمان بھی ہے ان تَأْمَنْهُ بِدِينَارٍ اگر آپ رکھ دیں اس کے پاس امانت کے طور پہ ایک اشرفی لا يؤدي الیک نہیں لٹائیں گے کھا جائیں گے إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا مگر یہ کہ آپ ہمیشہ اس پہ کھڑے رہے ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا یہ اس لیے کہ کہنے لگے لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ نہیں ہے ہمارے بارے میں ان پڑھوں میں کوئی الزام یعنی ہم جو ان کا مال کھائے جس طرح کھائے جائز ہے وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبُ بولتے ہیں خدا پر جھوٹ وَهُمْ يَعْلَمُونَ اور یہ جانتے ہیں بلا ہاں من اوفا بعہدہ جس نے پورا کیا عہد و پیمان واتقا اور گناہوں سے بچا فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ پس بے شک اللہ پسند کرتے پرہیزگاروں کو ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا بے شک وہ لوگ جو لیتے ہیں اللہ کے عہد و پیمان و قسموں پہ قیمت تھوڑی اولئک لا خلاق لهم ایسے لوگوں کا کوئی حصہ نہیں یہ بیان ہے قبائح اہل الكتاب هذا بیان قبائح اہل الكتاب دا اہل کتاب پلیتے و گنگئی بیان ہے بیمانان دی دروغ جن دی وعدہ خلاف دی مکر و فریب کئی کسبود خرسائی وعدے خرسائی وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهِ بات تک نہیں کرے گا ان سے اللہ وَلَا يَنظُرُ إِلَيْهِمْ نظر رحمت سے دیکھے گا یوم القیامت قیامت کے دن وَلَا يُزَكِّيهِمْ اور نہ ان کو پاک ہونے دے گا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا اور بے شک ان میں ایک جماعت ایسی ہے يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ کہ وہ موڑتے ہیں زبانوں کو کتاب پر لتحسبوه من الكتاب تاکہ تم سمجھو اس کو کتاب کا حصہ وما هو من الكتاب حالانکہ وہ کتاب میں سے نہیں ويقولون هو من عند الله اور کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے وما هو من عند الله اور وہ نہیں ہے اللہ کی طرف سے ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بولتے ہیں خدا پر جھوٹ اور یہ جانتے ہیں لفظ کذب ہے کذب نہیں ہے کذب اسم مصدر ہے اسم مصدر اور مصدر میں یہ فرق ہے کہ اسم مصدر کا فعل نہیں ہوتا اور مصدر کا فعل ہوتا ہے تو قرآن و سنت میں انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب خطبے میں خطیب پڑھے الصدق ینجی والکذب یہلک والکذب یہلک پڑھ لیے تو سمجھو کہ نحو میں بہت کمزور کذب کذب حزن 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 بلیغ ہے قرآن کریم میں حزن مستعمل ہے مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُوتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابُ وَالْحُكْمُ وَالنُّبُوَّةِ شان نہیں ہے پیغمبر کی یہ کہتے ہیں پیغمبر بشر نہیں اللہ نبی کو کہتے ہی بشر ہے بشر بولے تو نبی مراد شان نہیں ہے بشر کی یعنی پیغمبر کی کہ دے اس کو اللہ کتاب اور قوت فیصلہ اور پیغمبری ثم یقول للناس پھر کہے لوگوں سے کونو عباد لی بن جاؤ میرے تابدار میرے عباد گزار من دون اللہ اللہ کے سوا ایسا کوئی نہیں کہہ سکتا کسی نے بھی نہیں کہا نہ عیسیٰ مسیح نے نہ عزیر نے ولیکن کونو ربانیین لیکن وہ یہ کہتے کہ بن جاؤ اللہ کو ماننے والے بما کنتم تعلمون الکتاب بسبب سمجھانے کتاب کے وہ بما کنتم تدرسون اور بسبب پڑھنے کتابوں کے پڑھنے اور پڑھانے کا یہ فائدہ ہے کہ خدا طرز ہی آ جائے عبادت کا شوق آ جائے وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا اور نہ حکم دیتا ہے تم کو کہ بناؤ فرشتوں اور پیغمبروں کو خدا أَيَأْمُرَكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ آیا حکم کر دے تم کو کفر کرنے کا بعد اس کے کہ تم ہو مسلمان آخری رکوع ہے آج کے سبق کا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ یاد کرنے کا ہے جب پکا عہد لیا اللہ نے پیغمبروں سے لما آتیتکم من کتاب و حکمہ جبکہ میں دے چکا ہوں تم کو کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول پھر آ جائے تمہارے پاس پیغمبر مصدق لما معکم تصدیق کرنے کے لیے تمہارے ساتھ لتؤمنن بہ ایمان لانا اس پیغمبر پہ ولتنصرن مدد ضرور کرنا مسند امام احمد میں ابن عباس سے اور دیگر معتبرات تفسیر میں بھی یہاں منقول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء سے یہ عہد و پیمان لیا تھا دو عہد لیے تھے ہر پیغمبر سے تمہارے سامنے جو پیغمبر آیا مدد کرنا ساتھ دینا
اور سب سے یہ لیا کہ اگر تم میں سے کسی کو نبی آخر زمان کا زمانہ ملا تو تم ایمان بھی لانا اور امداد بھی کرنا. اشکال کی جگہ یہ ہے کہ ملنا تو صرف عیسیٰ علیہ السلام کو تھا اور کسی کو نہیں. تو یہ فخر اور شرف واضح کرنے کے لیے, ثابت کرنے کے لیے. اللہ قال اقررتم, حق تعالیٰ نے کہا اقرار کر لیا. واخذتم علی ذلکم اسری, لے لیے تم نے اس پر میرا عہد و پیمان. قالو پیغمبروں نے کہا اقررنا, ہم نے اقرار کیا. قال فاشہدوا, فرمایا تم گواہ رہو. وانا معکم من الشاہدین, میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں. فمن تولا بعد ذالک, جو کوئی منہ موڑ لے اس کے بعد. فاولئک هم الفاسقون, ایسے لوگ فاسق ہوں گے, بے دین ہوں گے. افغیر دین اللہ یبغون, آئے اللہ کے دین کے علاوہ یہ ڈھونڈتے ہیں. ولہو اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا, اور اسی کے لیے گردن نہاد ہے جو کوئی آسمان و زمین میں خوشی یا ناخوشی. وإلیہ یرجعون, قل آمنا باللہ وما انزل علینا, آپ فرمائیے ہم ایمان لائے اللہ پر اور جو اللہ نے اتارا ہم پر, سب پہ ایمان ہے. وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب, اور جو اتارا گیا حضرت ابراہیم اسماعیل اسحاق و یعقوب پر. والاسباط, اور ان کی اولاد پر. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ, اور جو کچھ دیا گیا تھا حضرت موسیٰ و عیسیٰ کو. والنبیون من ربہم, اور پیغمبروں کو رب کے ہاں سے. سب پر ہمارا ایمان ہے. لا نفرق بین احد منہم, ہم تفریق نہیں کرتے ان میں سے ایک کی بھی. ونحن له مسلمون, ہم ایک اللہ کے گردن نہاد مطیع و فرما بردار ہیں. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا, یعنی یہ اسلام ہے جو بیان ہوا, جو ڈھونڈے اس اسلام کے علاوہ اور دین. فلن یقبل منہ, پس ہرگز قابل قبول نہیں ہوگا. وہو فی الاخرت من الخاسرین, اور وہ آخرت میں تاوان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم, کیسے ہدایت دے اللہ ایسے لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ایمان کے بعد. وشہدوا ان الرسول حق, اور گواہی دی کہ بے شک پیغمبر برحق ہے. وجاہم البینات, اور آئے ان کے پاس عقلی دلائل واضح. واللہ لا یہد القوم الظالمین, اللہ رہنمائی نہیں فرماتے ظالم لوگوں کی. اولئک جزاؤہم, ان منکرین کی سزا. ان علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, کہ بے شک ان پر لعنت ہوگی اللہ کی, فرشتوں کی, سب لوگوں کی. خالدین فیہا, ہمیشہ رہیں گے. لا یخفف عنہم العذاب, نہ ان سے ہلکا کیا جائے گا عذاب. ولا ہم ینظرون, نہ ان کو مہلت دی جائے گی. الا الذین تابوا من بعد ذلک, مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی اس کے بعد بھی, پھر ایمان بحال کیا, پھر نبی آخر زمان کی تصدیق کی. وہ اصلہ, اپنے آپ کو ٹھیک کیا. فإن اللہ غفور الرحیم, بس بے شک اللہ بخشنے والا رحم والا ہے. ان الذین کفروا بعد ایمانہم, بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ایمان کے بعد. ثم ازدادوا کفرا, پھر بڑھتے گئے کفر میں. لن تقبل توبتہم, ہرگز ان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی. وأولئک هم الضالون, اور یہ لوگ واقعی گمراہ ہیں, چونکہ رد نسوارا ہے, اور نسوارا دوالین مراد ہے. ان الذین کفروا, بے شک جن لوگوں نے کفر کیا. وماتوا وهم کفار, مرے کافر. فلن یقبل من احدہم ملء الارض ذهبا, پر ہرگز قبول نہیں کی جائے گی ان میں سے کسی سے بھی سونا زمین بھر کر. زمین سونا بھری ہوئی, ایک کافر کفر کے بدلے میں ایک زمین بھر کے سونا دے کہ خدا یہ لو مجھے معاف کرو. فرمایا نہیں, لن یقبل, نہیں قبول ہوگا. ایمان چاہیے. اس سے پتہ چلا کہ ایمان کتنی بڑی دولت اللہ نے ہمیں نصیب فرمائی. ولو افتدا بھی, اگرچہ وہ تاوان کے طور پر پیش کرے. اولئک لہم عذاب علیم, یہ لوگ جن کے لیے عذاب دردناک ہے. وما لہم من ناصرین, اور نہیں ہوگا ان کے لیے مددگار.